متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے امریکی صدر براک اوباما کے ساتھ ہے کہ پاکستان پر ڈرون حملے بند کیے جائیں اور پاکستان کی خود مختاری کا احترام کیا جائے. براک اوباما کے نام لکھے گئے ایک خط میں انہوں نے کہا کہ حکومت پاکستان نے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے طالبان کے خلاف فیصلہ کن کارروائی شروع کر دی ہے اور پاکستان کی مسلح افواج خطے سمیت پوری دنیا کو محفوظ بنانے کے لیے اپنی جانوں کی قربانیاں دے رہی ہے. اس لیے امریکہ پاکستانی علاقوں پر ڈرون حملے بند کرے اور پاکستان کی بھرپور دفاعی مدد کرتے ہوئے ڈرون ٹیکنالوجی، نائٹ ویژن گوگلز اور دیگر جدید دفاعی ساز و سامان فراہم کیا جائے.